الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. آج کی تراویح میں 12واں پارا پڑھا گیا، جس میں سورہ ہود ختم ہوتی ہے اور سورہ یوسف کا تقریباً نصف حصہ. درس کے لیے میں نے سورہ یوسف کی آیات کا انتخاب کیا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ، سورہ یوسف کو اگر گہرائی کے ساتھ پڑھا جائے، اتنے سبق ہیں، اتنے دروس ہیں، اتنی عبرتیں ہیں کہ اگر لکھا جائے تو سینکڑوں صفحات کی کتاب بن جائے گی. خود قرآن نے کہا کہ یہ احسن القصص ہے، کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ قرآنی واقعات میں بہترین واقعہ، قرآن کے پیش کردہ قصوں میں سب سے بہترین قصہ ہے. میں نے جن آیتوں کا انتخاب کیا ہے وہ حضرت یوسف علیہ السلام کی جیل کی زندگی سے تعلق رکھتا ہے. قید خانہ، جیل یہ صرف مجرموں کا ٹھکانہ نہیں ہے. یوسف علیہ السلام کا واقعہ بتاتا ہے کہ جیل میں جانے والے بہت سارے بے گناہ بھی ہوتے ہیں. یوسف علیہ السلام جیسے جلیل القدر پیغمبر، پاک دامن پیغمبر، اور ان پہ الزام لگتا ہے اور انہیں جیل میں ڈالا جاتا ہے، تو پتہ چلا جیل میں جانے والا ہر شخص مجرم نہیں ہوا کرتا، وہ ایک آزمائش ہوتی. بہرحال قرآن مجید نے جو آیتیں میں نے پڑھی ہیں ان میں حضرت یوسف علیہ السلام کی جیل کی زندگی سے تعلق رکھنے والا ایک واقعہ پیش کیا ہے. دعوت و تبلیغ کے میدان سے تعلق رکھنے والے نوجوانوں کے لیے بڑی عبرتیں اس واقعے میں. ہم دعوت کا کام کرتے ہیں، ایک بدعتی کو سمجھاتے ہیں، قبر پرست کو سمجھاتے ہیں، ایک غیر مسلم کو سمجھاتے ہیں، رزلٹ نہیں نکلتا ہے، نتیجہ نہیں نکلتا. کیوں؟ کہیں نہ کہیں ہماری جانب سے غلطی ہو رہی ہے، سمجھانے کے انداز میں، اسلوب میں، انداز بیان میں، طرز گفتگو میں. دعوت کیسے کرنا چاہیے، بگڑے لوگوں کو کیسے سدھارنا چاہیے، ایک اچھا نمونہ دیکھیے اللہ نے یہاں پیش کیا ہے. قرآن کہتا ہے وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ، جس وقت یوسف علیہ السلام جیل میں گئے تھے، عین انہی دنوں دو نوجوان بھی جیل میں آئے تھے. آپ کو معلوم ہے دو انسانوں کے درمیان رشتہ اور رابطہ قائم ہونے کے لیے کوئی بہانہ چاہیے. چونکہ یوسف علیہ السلام جن دنوں جیل میں گئے انہی دنوں یہ دونوں بھی آئے تھے، اسی بنا یوسف علیہ السلام میں اور ان دونوں میں ایک رشتہ اور ایک تعلق تھا. اچھا یہ دونوں کیا تھے؟ یہ دونوں بادشاہ کے خادم تھے، بادشاہ مصر کے خادم تھے، اور ان پہ الزام تھا کہ انہوں نے بادشاہ کو زہر دینے کی کوشش کی، اس لیے ان کو جیل ہوئی. تحقیق ہونے تک جیل میں رہو. ہوا یہ کہ جیل میں ان دونوں نے خواب دیکھا. قال احدهما انی ارانی اعصر خمرا، ایک نے کہا، خواب دیکھا کہ وہ شراب نچوڑ رہا ہے، شراب بنا رہا ہے. وقال الاخر انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تأکل الطیر منه، اور دوسرے نے ایک خواب دیکھا کہ وہ اپنے سر پہ ٹوکری اٹھائے ہوئے ہیں، روٹیاں ہیں اس میں، اور پرندے آ کے وہ روٹیاں نوچ نوچ کے کھا رہی ہیں. یہ خواب دیکھا، یوسف علیہ السلام کے پاس آئے، آ کے کہا نبئنا بتأویل، یوسف ہم دونوں نے خواب دیکھا ہے، ذرا اس کی تعبیر بتا سکتے ہو تو بتاؤ.
آپ کے پاس ہی کیوں آئے ہم؟ انا نراک من المحسنین، آپ بڑے اچھے بڑے نیک انسان معلوم ہو رہے ہیں، بڑے محسن لگ رہے ہیں آپ. کیا معلوم ہوا؟ ایک بات معلوم ہوئی، یوسف علیہ السلام نے سب سے پہلے اپنے اخلاق، کیریکٹر اور کردار سے انہیں متاثر کیا. دیکھو وہ خود کہہ رہے آپ کے پاس اس لیے آئے کہ آپ بڑے نیک معلوم ہو رہے ہیں، بڑے محسن معلوم ہو رہے ہیں. داعی اسے کہتے ہیں، مبلغ اسے کہتے ہیں جو زبان سے پہلے اپنے اخلاق اور کردار سے دعوت دیتا ہے. جس کا اخلاق دعوت ہو، جس کا کردار دعوت ہو، جس کا کیریکٹر دعوت ہو، ان دونوں نے آ کے کہا انا نراک من المحسنین، بڑے نیک معلوم ہو رہے ہیں آپ. یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ بہت اچھا موقع ہے ان کو سمجھانے کے لیے، تبلیغ کے لیے. کہا قال لا یأتیکما طعام ترزقانی الا نبأتکما بتأویلی، یہ دونوں تعبیر سننا چاہتے ہیں. پہلے اطمینان دلا دیا، کہا کہ دیکھو ابھی جو دوپہر کا کھانا آتا ہے نا جیل میں، کھانا آنے سے پہلے تمہاری تعبیر بتا دوں گا میں، لیکن اس سے پہلے میری دو باتیں سن لو. کھانا آنے سے پہلے تو میں بتا دوں گا تعبیر، لیکن اس سے پہلے میری دو باتیں سن لو. قال لا یأتیکما طعام ترزقانه الا نبأتکما بتأویله قبل ان یأتیکما ذلکما مما علمنی ربی، یہ خوابوں کی تعبیر کا علم میرے رب نے مجھے سکھایا ہے. انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرۃ هم کافرون، یہ نعمت اللہ نے کیوں دی ہے مجھے، خوابوں کی تعبیر کا علم کیوں دیا ہے؟ اس لیے کہ میں ان لوگوں کی روش پہ نہیں چلتا جو آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے. میں تو آخرت پہ ایمان رکھتا ہوں، آخرت پہ ایمان رکھنے والوں کی روش پہ چلتا ہوں میں، اور اسی برکت سے اللہ نے مجھے یہ علم تعبیر رویا عطا کیا. واتبعت ملة آبائي ابراهيم واسحاق ويعقوب، میں کن لوگوں کے راستے پہ چلتا ہوں؟ میرے آبا و اجداد جو انبیاء تھے، رسول تھے، پیغمبر تھے، ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام. دیکھو آخرت کا بھی تعارف کرا دیا، رسالت کا بھی تعارف کرا دیا. پھر کہا ما كان لنا ان نشرك بالله من شيء، یہ ہے اسلوب، یہ ہے دعوت. دیکھی کیا کہہ رہے، کہا کہ دیکھو ہمارے لیے جائز نہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ شرک کریں. دونوں سے کہہ رہے ہمارے لیے جائز نہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ شرک کریں. کہنا کیا چاہیے تھا؟ کہنا یہ چاہیے تھا تمہارے لیے جائز نہیں کہ تم اللہ کے ساتھ شرک کرو. یوسف علیہ السلام تو شرک نہیں کر رہے تھے، شرک تو یہ دونوں کر رہے تھے. کہنا یہ چاہیے تھا کہ تمہارے لیے جائز نہیں کہ شرک کرو. یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہمارے لیے جائز نہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ شرک. مطلب کیا ہے؟ اپنائیت، پہلے اپناؤ، قریب کرو، اس سے کہو کہ تم اور ہم ایک ماں باپ کی اولاد ہیں، ایک رشتہ ہے ہمارا، تم اور، تم غیر، ہم اور، نہیں نہیں نبی ہیں. کہہ رہے ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء، کہ دیکھو ہمارے لیے مناسب نہیں، جائز نہیں کہ اللہ کے ساتھ ہم شرک کریں. ذالک من فضل اللہ علینا وعلی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون. پھر کہا یا صاحب السجن، اے میرے جیل کے دونوں ساتھیوں، اے قید خانے کے میرے دونوں ساتھیوں، ذرا بتاؤ ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، ذرا بتاؤ الگ الگ رب، الگ الگ صلاحیتوں کے مالک خدا، وہ بہتر ہے یا ایک اللہ جس کے اندر ساری طاقت ہے؟ ایک نظریہ یہ، ایک خدا پیدا کرنے والا، ایک خدا ہے مارنے والا، ایک خدا ہے بارش برسانے والا، ایک خدا ہے غلہ اگانے والا، ایک خدا ہے خوشیاں دینے والا، ایک خدا ہے کاروبار میں ترقی دینے. یہ آپ مشرک قوموں کا عقیدہ آپ دیکھتے ہیں، ایک ایک بت کے تعلق سے ایک ایک عقیدہ ہوتا ہے. کاروبار میں برکت ہونا تو فلاں مندر کو جاؤ، بیماری سے شفا ہونا تو فلاں مندر کو جاؤ. جیسے ہمارے مسلمانوں میں، ہاں
हाँ बीमारी है फलां दरगाह को जाओ सही हो जाओगे, कारोबार में कुछ परेशानियां है फलां दरगाह को जाओ सही हो जाओगे। ये हमेशा से मुश्रिक कौमों का तस्वुर रहा है, उन्होंने कायनात के इख्तियार झूठे खुदाओं में बांट रखे। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा बताओ जरा अकल से सोच के बताओ, ये अलग अलग खुदा जो अलग अलग सलाहियतों के मालिक जैसे तुम बताते हो वो बेहतर हैं या एक अल्लाह जिसके अंदर सारी सलाहियतें, वही मौत जिंदगी देने वाला, वही मौत देने वाला, वही खुशियां देने वाला, वही गम देने वाला, वही कारोबार में बरकत देने वाला, वही कारोबार में नुकसान करने वाला, वही बीमारी देने वाला, वही तंदुरुस्ती देने वाला, वही तरक्की देने वाला, वही जवाल देने वाला। बताओ ये नजरिया बेहतर है कि फिर ये नजरिया बेहतर है? फिर कहा अब जरूरी है कि मुशरिक जिसकी इबादत कर रहा उनकी हैसियत बताना भी जरूरी है मगर अच्छे अंदाज में। कहा कि मा तअबुदून मिन दूनिही इल्ला अस्मा समैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान। कहा कि मेरे जैल के दोनों साथियों तुम जिनकी भी इबादत कर रहे हो तुम्हारे जो खुदा तुम्हारे बुत हैं इनकी हैसियत इससे बढ़कर कुछ नहीं, ये चंद नाम है जिनसे तुमने कुछ अकीदे जोड़ रखे बस, ये चंद नाम है और उन नामों से तुम्हारी अकीदतें वाबस्ता हैं, इससे बढ़कर कुछ नहीं। मैं अनजल अल्लाह बिहा मिन सुल्तान, तुम्हारे अकीदे की तुम्हारे शिर्क की कोई दलील अल्लाह ने आज तक उतारी नहीं। इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्मरानी अल्लाह ही की है, फरमा रवाई अल्लाह ही की है, दुनिया और आखिरत में हकीकी हुकूमत अल्लाह ही की है। अमर अल्लाह ताबुदो इल्लाहिया, उस अल्लाह का हुक्म है कि इबादत सिर्फ उसी की हो। ذلك الدين القيم, यही सीधा रास्ता है सच्चा रास्ता है। ولكن اكثر الناس لا يعلمون, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। तबलीग कर दी और तबलीग करने के बाद फिर आए मतलब पर, कहा कि या साहिब السجن, ऐ मेरे जेल के दोनों साथियों तुमने ख्वाब बताया था और ताबीर सुनना चाहते हो सुन लो ताबीर। अम्मा احدكما فيسقي ربه خمرا, कहा कि तुम दोनों में से एक के ख्वाब की ताबीर यह है कि उस पर जो इल्जाम लगा है बादशाह को जहर देने का उस इल्जाम से वो बरी हो जाएगा, दोबारा फिर से बादशाह की खिदमत का शरफ उसे मिलेगा और वो बादशाह को जैसे हसब मामूल फिर से शराब पिलाएगा वो जैसे पहले पिलाता था। वह अम्बलाखर फयुसलब फतकोलो तैरो मर्रा से, और तुम में का एक दूसरा उसके हक में जुर्म साबित हो जाएगा, उसे सोली दे दी जाएगी और परिंदे उसे नोच खाएंगे। देखो यूसुफ अलैहिस्सलाम को मालूम था कि कौन है जो बरी होने वाला है, कौन है जिसके हक में जुर्म साबित होने वाला है। चाहते तो बोल सकते थे हां तुम बरी हो जाओगे, तुम इसमें क्या है जिसके हक में जुर्म साबित होने उसको तकलीफ होगी। अंबिया जो है जबान और बयान का बड़ा लिहाज रखते थे, उसको तकलीफ होगी तुम्हारे साथ ऐसा होगा बोले तो। कहा क्या तुम दोनों में से एक के साथ ऐसा होने वाला है दूसरे के साथ ऐसा होने वाला, समझ जाएं दोनों, वो खुद समझ जाएंगे हाँ ये मैं हूं ये मैं हूं। इसलिए कुरान कहता है ये ताबीर बता दी। फिर वकौल लिल्लज़ी ज़न्न अन्नहु नाजिम मिन्हुम अज़्कुरनी इंदा रब्बिक, बाद में थोड़ी देर बाद उन दोनों में से जिसके बारे में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यह ताबीर बताई थी वो बरी होने वाला है, उसको साइड में बुला के ले जाके कहा जब बादशाह के तुम खातिम बनोगे ना जिक्र करना बादशाह के पास कि यूसुफ नाम का एक बेगुनाह जेल में है, उज़्कुरनी इंदा रब्बिक, हाँ जब बरी हो के बादशाह की खिदमत में जाओगे जिक्र करना कि एक बेगुनाह यूसुफ जेल में है। और बाद में हुआ वैसे ही, बरी हो गया फिर बादशाह की खिदमत पे लग गया वो। दुनिया एहसान को बहुत जल्द भुला देती है, एहसान को याद रखने वाले दुनिया में बहुत कम होते हैं। ये शख्स भी भूल गया, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो कहा था भूल गया बादशाह के पास जिक्र करना, उसे कब याद आया मालूम, जब बादशाह ने ख्वाब देखा जिस ख्वाब का तज़किरा जो है आखिरी रकात में हुआ, मैं देख रहा हूं सात मोटी ताजी गायें और सात दुबली पतली गायें, सात हरी भरी बालियां और सात सूखी बालियां, वो जो ख्वाब देखा था
خواب دیکھ کے اس نے درباریوں سے پوچھا تم میں کوئی تعبیر جاننے والا ہے؟ تب اسے یاد آیا کہ ہاں جیل میں ایک یوسف ہے، تب یاد آیا، تب اس نے بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت اس کی تعبیر میں بتا دوں گا، تھوڑا مجھے جیل جانے دیجیے، جیل جا کے آتا ہوں، جیل میں ایک شخصیت ہے جو خوابوں کی تعبیر بتاتی ہے۔ تب وہ گیا یوسف علیہ السلام سے پوچھا، تفصیلات ہیں وہ سب، یوسف علیہ السلام نے تعبیر بھی بتائی، تدبیر بھی بتائی، جو قحط سالی آنے والی تھی اس کا مقابلہ کیسے کرنا چاہیے۔ بادشاہ سن کے اتنا متاثر ہوا، کہا کہ اتنا بڑا صاحب کمال انسان اور اسے ہم نے جیل میں ڈال کے رکھا، جاؤ لے کے آؤ۔ اور جب قاصد گیا، یوسف علیہ السلام نے کہا کہ ایسے ہی نہیں نکلوں گا جیل سے، میں بادشاہ بلائے کوئی بھی بلائے میں نہیں نکلوں گا، پہلے ثابت کرو کہ جس الزام سے مجھے جیل میں بھیجا گیا ہے اس میں کہاں تک سچائی، پہلے تسلیم کرو، پہلے مانو کہ غلط تم ہو، غلطی تمہاری ہے، میری بے گناہی کا اعلان کرو، تب میں جیل سے نکلوں گا، تب تک جیل سے نہیں نکلوں گا۔ تب بادشاہ نے اپنی بیوی سے بھی پوچھا، اس کی سہلیوں سے بھی پوچھا، سب نے گواہی دی وہ فرشتہ ہے، وہ سچا انسان ہے، غلطی ہماری تھی، ناحق ہم نے جو ہے اس پہ الزام لگایا تھا۔ اس وقت بادشاہ نے یوسف علیہ السلام کو بلا کر اپنا قریبی بنا لیا۔ جیسے میں نے کہا یوسف علیہ السلام کے واقعے میں بڑی عبرتیں ہیں، پورا تقریباً آدھا پارا جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا، آدھے پارے سے زائد پر جو ہے یوسف علیہ السلام کا واقعہ مشتمل ہے۔ آپسی تعلقات کے حوالے سے بڑی اچھے اچھے جو ہے سبق اس واقعے میں موجود ہیں۔ آج ہم اسی پر اکتفا کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہمیں قرآن مجید کے احکام کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین، اور انبیاء اور رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔